अस्सलाम वालेकुम साथियों। आज मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में अपनी एक सक्सेस स्टोरी जो है वो शेयर करूंगी। जो लोग मुझे नहीं जानते उनके लिए मैं बता दूं कि मेरा नाम जाहिदा मिर्ज़ा है। आई एम सेटल्ड इन नीदरलैंड्स और मैं इधर क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के तौर पे काम करती हूँ एम्स्टर्डम के एक साइकेट्रिक हॉस्पिटल में। और यूट्यूब और फेसबुक पे मैं वीडियोस बनाती हूँ एज अ हॉबी और आई एम रियली एंजॉइंग दैट। ये कुछ अर्सा पहले की बात है, मैं पाकिस्तान जा रही थी तो मुझे एक खातून मिली। आपको पता है जब आप लॉन्ग ट्रैवलिंग करते हैं तो फिर जब इतने घंटों की फ्लाइट होती है तो एक कुछ लोगों से आपकी हो जाती है हेलो हाय। और उन खातून ने मुझे एक्चुअली पहचान लिया था। उन्होंने कहा था कि आप यूट्यूब पर आती हैं ना। तो इस तरह हमारी बात शुरू हुई। तो उन्होंने कहा कि तब मैं साइकोलॉजी से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा वीडियोस अपलोड कर रही थी। तो उन्होंने मुझे कहा कि मुझे आपसे ना थोड़ा सा मशवरा लेना है, मैं डिप्रेशन का शिकार हूँ। काफ़ी वो मुझे ना अपसेट लगी। तो उनसे जब मैंने पूछा उन्होंने मुझे थोड़ा सा बताया कि उनके साथ ये मसला है कि जो वालिद साहब हैं वो फौत हो चुके हैं और वो सबसे बड़ी हैं बहन भाइयों में। फिर भाई है जो नीदरलैंड्स में रहता है और फिर छोटी बहन है और वालदा हैं और वो लोग उधर पाकिस्तान में रहते हैं। सिटी का नाम मैं नहीं ले सकती। तो उन्होंने ये कहा कि वो इधर भाई के पास विजिट करने के लिए आई हुई थी और अब वापस जा रही हैं। शुरू में इस तरह इंट्रोडक्शन वगैरह हुआ। तो उन्होंने मुझे बताया कि वो बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं, उनको नींद का मसला आता है, उनकी जिस्म में बहुत ज़्यादा दर्दें होती हैं, वो बहुत ज़्यादा उदास भी रहती हैं। उनका हंसने बोलने को दिल नहीं चाहता। ज़िंदगी में मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। उनसे मैं ये बातें करती जा रही थी। तो मैंने कहा कि आप इधर नीदरलैंड में आई, भाई के पास कैसा वक्त गुजरा। नो वक्त उनका बहुत अच्छा गुजरा था, नो डाउट। और वो अपने भाई की बहुत ज़्यादा तारीफ भी कर रही थी। और बातों बातों में उन्होंने ये कहा कि हमारे भाई का फ़र्ज़ बनता है कि वो हमारी टेक केयर करता रहे। तो मैंने ये कहा था कि यू आर माशाल्लाह सो वेल एजुकेटेड और आपकी सिस्टर भी इतनी वेल एजुकेटेड है। इनकी अपनी जो है हस्बैंड की डेथ हो चुकी थी और वो अपनी बेटी के साथ अपनी मदर के पास रहती थी। और जो छोटी बहन थी अनफॉर्चुनेटली उसको डाइवोर्स हो चुकी थी और वो भी अपने 2 बच्चों के साथ पाकिस्तान में रहती थी। और यहाँ से भाई जो उनका नीदरलैंड्स में इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है और वो वहाँ यहाँ से फिर खर्च पाकिस्तान में भेजता है, जहाँ से आप ये समझ लें कि वो इधर भी अपना खर्च चला रहा है, अपनी फैमिली के साथ रह रहा है। और पाकिस्तान में फिर 2 बहनों की फैमिली आप कह लें और वालदा को भी वो एकोमोडेट कर रहा है, उनको भी खर्च भेज रहा है। अल्लाह ताला उसको अजर अता फरमाए। और साथ ही एक उनके उनके लहजे में ना बदलिहाजी सी मुझे नज़र आई कि ये तो हमारे भाई का फ़र्ज़ बनता है। तो मैंने उनसे कहा कि ये कैसे हो सकता है? आप कैसे कह सकती हैं कि ये भाई का फ़र्ज़ बनता है जबकि आप खुद बालिग़ हैं, आप इतना पढ़ लिख चुकी हैं। अगर ज़िंदगी में कुछ अनफॉर्च्यून हो गया है तो भाई का फ़र्ज़ ये कैसे हो गया? तो उन्होंने कहा कि हम दोनों बहनों ने दोबारा घर नहीं बसाया तो ये हमारा अपने भाई पर एहसान है ना, हम उसकी इज़्ज़त को सँभाल के बैठे हुए हैं। मुझे फ़ौरन समझ आया कि ये इतना डिप्रेशन का शिकार क्यों हो रही हैं। तो मैंने कहा कि आप अपने भाई की इज़्ज़त को सँभाल के बैठी हुई हैं, आप अपनी इज़्ज़त को सँभाल के बैठी हुई हैं। और अगर आप नहीं सँभाल के बैठती तो आपने अल्लाह ताला को जवाबदेह होना है। आपका अपने भाई पर एहसान नहीं है, आपका अपनी ज़ात पर एहसान है, वरना आप अल्लाह ताला की गुनहगार होंगी। तो वो एक लम्हे के लिए बिल्कुल चुप हो गईं। मैंने कहा ये आप क्या कर रही हैं? आप अपने भाई पे आपने ये इतना प्रेशर डाला हुआ है कि आप अपनी इज़्ज़त को सँभाल के बैठी हुई हैं और आपकी सिस्टर भी। और इसलिए सारा बर्डन आपने भाई पर डाला हुआ है सिर्फ इसलिए कि आप अपना घर आपने नहीं बसाया। दैट वाज योर ओन चॉइस। और अगर आप कोई गुनाह नहीं कर रही तो ये आपका और अल्लाह ताला का आपस का मामला है, क्योंकि अल्लाह ताला तो 7 पर्दों में भी हम जो करते हैं वो देखते हैं। आपका अपने भाई पर ये एहसान क्यों है कि आप बेराह रवि का शिकार नहीं हैं? आपका अपनी ज़ात पर ये एहसान होना चाहिए। तो वो बहुत बहुत देर खामोश रहीं और फिर उन्होंने रोना भी शुरू कर दिया। तो उन्होंने कहा कि मुझे ऐसी बातें कभी किसी ने नहीं की। हम जिस इलाके से बिलॉन्ग करते हैं वहाँ पे हमेशा यही कहा जाता है। लेकिन अभी आपने बात की तो मुझे एहसास हुआ कि वाक़ई
ہم اپنے بھائی پہ اتنا یہ اس احساس کو اس پہ ہم نے سوار کیا ہوا ہے کہ کوئی دن ایسا نہیں گزرتا جس دن ہم دونوں بہنیں اس کو یہ احساس نہ دلائیں کہ ہم تمہاری عزت کو سنبھال کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو آپ اگر اپنی عزت کو سنبھال کے بیٹھتے ہیں تو آپ کا یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کمٹمنٹ ہوتی ہے. آپ کی اپنے کسی بہن بھائی کے ساتھ کمٹمنٹ نہیں ہوتی کہ آپ اس کو ڈسٹرب کرتے رہیں ہر وقت. آپ کو یہ ایک ایموشنل بلیک میلنگ جو ہے آپ کرتے رہیں. بہرحال اس کے بعد میں نے ان سے کہا کہ آپ کو خود کچھ کرنا ہوگا. اگر آپ یہ نہیں کہتی کہ آپ گھر دوبارہ بسائیں، جو آپ کی مرضی ہے وہ کریں، لیکن اپنے بھائی کے اوپر بوجھ مت بنے. کیا ساری عمر اس نے آپ کو بٹھا کے کھلاتے رہنا ہے؟ کیا ہو گیا ہے جب آپ کے پاس اتنی اچھی ایجوکیشن بھی ہے اور ماشاءاللہ آپ اتنی کانفیڈنٹ ہیں کہ آپ ایک کنٹری سے دوسرے کنٹری میں اکیلے سفر بھی کر رہی ہیں، تو آپ اپنے پیروں پر کیوں نہیں کھڑی ہوتی تاکہ آپ کے بھائی کو یہ ریلیف تو ملے. آپ دیکھیں نا، ان کا بھائی جو ہے وہ الیکٹریکل انجینئر ہے ادھر نیدرلینڈ میں. تو تقریباً اس کی اور میری سیلری سیم ہے. تو اس کے لیے میرے خیال میں بہت زیادہ مشکل ہوگا کہ ادھر پورے گھر کو چلانا اور پاکستان میں پھر والدہ کو پیسے بھیجنا، دو بہنوں کے گھروں کو چلانا. دس از ناٹ اے گڈ سچویشن. تو بہرحال میں نے ان سے کہا کہ آپ کچھ کریں، اور ان کا وہی تھا کہ گھر سے باہر آپ پاکستان میں جاب کرنا بڑا مشکل ہے. پھر میری ان سے بات ہوئی تھی کہ آپ آن لائن کچھ کریں. میں نے ان کو کہا تھا کہ اگر آپ پریکٹیکل سٹیپ نہیں لیں گی نا تو پھر تو وہی بات ہوگی جیسے آپ نے یوٹیوب پہ کوئی ویڈیو دیکھ لی، اسی طرح آپ نے ٹریول کے دوران مجھ سے بات کر لی. تو چونکہ ہمارا ٹریول کافی لمبا تھا، ساتھ تھا، تو ان کو میں باتیں ان سے کرتی گئی، اور ان کا واقعی ان کو دل کو یہ بات لگی کہ نہیں، مجھے اپنے پیروں پر کھڑا ہونا چاہیے. یہ والی بات وہ کہتی کہ مجھے کبھی کسی نے نہیں کہی تھی. کہتی ہم جس علاقے سے بلونگ کرتے ہیں وہاں پہ بچیوں کو پڑھایا تو بہت جاتا ہے، لیکن ساتھ ساتھ ان کو یہ بھی تھپکی دی جاتی ہے کہ آپ کام نہیں کرتی ہیں. شاباش، آپ اپنے بھائی کی عزت کو سنبھال کے بیٹھی ہوئی ہیں. آپ کا اپنے بھائی پر احسان ہے، آپ کے اپنے والد پر احسان ہے، جبکہ احسان آپ کا صرف اپنی ذات پر ہوتا ہے، کیونکہ آپ نے اللہ تعالیٰ کا جواب دہ ہونا ہوتا ہے. جب آپ اچھے کام کرتے ہیں، یہ آپ کا کسی اور پر احسان نہیں ہوتا، یہ آپ کا اپنی روح پر احسان ہوتا ہے. تو اس بات کو انہوں نے بہت پازیٹیولی ایبزارب کیا. اور پھر انہوں نے کہا کہ میں کیا کر سکتی ہوں نا. انہوں نے اکنامکس میں ماسٹرز کیا، نہیں سوری، انہوں نے ایم کام کیا ہوا تھا. تو انہوں نے نا، میں نے پھر ان کو اپ ورک کا بتایا. میں نے کہا کہ آپ اس طرح گھر بیٹھے اسائنمنٹس کر سکتی ہیں. دبئی ایئرپورٹ پہ جب ہمارا اسٹے تھا تو وہاں پر بیٹھے بیٹھے میں نے ان کو اپ ورک کا اکاؤنٹ بنانے میں ہیلپ کی، اور میں نے ان کو کہا کہ آپ بس سٹارٹ کر دیں. پھر میرا ان کے ساتھ نا تھوڑا بہت رابطہ بھی رہا. تو انہوں نے مجھے کہا کہ مجھے اپ ورک پہ کافی اچھے آفرز تو آ رہی ہیں، لیکن وہ پرائس بہت کم بتا رہے ہیں. تو پھر میں نے ان کو کہا کہ آپ ایسا کریں کہ کم پرائس پہ بھی آپ سٹارٹ کر دیں. فوراً شروع میں ہائی پرائس اپنی نہ رکھیں کہ آپ ایک اسائنمنٹ کے یا 1 آور کے اتنے چارج کریں گی. آپ اگر کوئی 15 یورو یا $15 کی آفر کر رہا ہے تو آپ اس کو کہیں کہ میں 10 لوں گی، لیکن میری کوالٹی بہت اچھی ہوگی. میں اپنا کام چونکہ سٹارٹ کر رہی ہوں، اس لیے میں یہ پوری ڈیڈیکیشن سے کروں گی. میری کم فیس سے آپ یہ نہ سمجھیں کہ ورک کوالٹی کم ہوگی. تو اس طرح کا آپ اپنا موٹیویشنل لیٹر ضرور آپ بھیجا کریں جو بھی کمپنی اپنی ایڈورٹائزمنٹ پبلش کرتی ہے. تو ان کا کام آہستہ آہستہ چل نکلا. شروع میں ان کو کوئی بھی اسائنمنٹ نہیں مل رہی تھی، اور پھر تقریباً 6-7 مہینے انہوں نے کنسسٹنسی کے ساتھ وہ دیکھتی رہی پوسٹ اور رپلائی کرتی رہی. پھر ایک دم سے نا ان کو چھوٹی چھوٹی اسائنمنٹس ملنا شروع ہو گئیں. میری ان سے پرسوں بات ہو رہی تھی، تو انہوں نے کہا کہ اب وہ ماشاءاللہ اچھی ارننگ کر رہی ہیں، اور ان کو ایک مڈل ایسٹ کی کمپنی ہے جنہوں نے ان کو آن لائن کنسلٹیشنز کے لیے ہائر کر لیا ہے، اپنی اکنامیکل کنسلٹیشنز کے لیے. اور ان کی ماشاءاللہ اچھی سیلری ہے. ان کا سٹارٹ کا جو پیکیج ہے وہ پاکستانی تقریباً 1.5 لاکھ بنتا ہے. اور وہ کہہ رہی تھی کہ میرا ڈپریشن غائب ہو گیا ہے. وہ کہتی کہ مجھے اب نیند بہت اچھی آتی ہے، میرا ڈپریشن غائب ہو گیا. جو مجھے بات بات پہ رونا آتا تھا، میرے اندر ایک تلخی بھری ہوئی تھی، اور جس کو بہت سارے رشتہ دار لوگ اس بات سے جوڑتے تھے کہ اس نے دوبارہ شادی نہیں کی، اس لیے اس کے اندر یہ تلخی ہے، وہ بالکل ڈس اپیئر ہو گئی ہے. تو ساتھیوں، یہ آپ کے ساتھ میں نے سکسیس سٹوری شیئر کرنی تھی. مجھے بہت اچھا لگا. اگر آپ کو بھی کوئی ایسا شخص ملے جو بہت زیادہ دکھی ہو
اور اپنے دکھی ہونے کا بلیم وہ کسی اور پہ ڈال رہا ہو تو اس کی تھوڑی سی ہیلپ ضرور کر دیا کریں. ہمارے ارد گرد اس طرح کے بہت سارے لوگ بکھرے ہوتے ہیں. آپ کو ہیلپ کرنے کے لیے کسی خاص ڈگری کی ضرورت نہیں ہوتی. آپ کو بس مسئلہ اچھی طرح سمجھنا ہوتا ہے اور کوئی اچھا پریکٹیکل حل ضرور بتایا کریں. اوکے، تو دوستو بس آج کی ویڈیو اتنی ہی تھی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.